नाम डॉक्टर एजाज अली चन्ना है और मेरी एजुकेशन PhD है लोकल और US से सैंडविच है। और मेरे जो सुपरवाइज़र हैं वो प्रोफेसर डॉक्टर नसीम अहमद है। अच्छा। जो कि पाकिस्तान में ये अल्ट्रासाउंड टेक्नोलॉजी लाने वाले पहले उस्ताद हैं हमारे। अच्छा। जिन्होंने इस सिस्टम को पाकिस्तान में लॉन्च किया। किस सन में ये लाए थे सर हमने तो 2004 से शुरू किया पाकिस्तान में। अच्छा। तो मैं पहले थोड़ा मुख्तसर तारीफ करूँ कि ये PhD क्वालिफिकेशन बताई। तो मैं अब जो मौजूदा मेरी जॉब है एज असिस्टेंट प्रोफेसर यूनिवर्सिटी ऑफ टेक्नोलॉजी और वहाँ पे मैं इंचार्ज हूँ। जो थीरियोलॉजी है एक्चुअली काफ़ी लोगों को शायद इल्म ना हो, ये वही है एनिमल रिप्रोडक्शन जिसको कहते हैं ना, रिप्रोडक्शन में बढ़ोतरी नस्ल खुशी के जो शोबा है वही है, लेकिन यहाँ पे हम इसको थीरियोलॉजी कहते हैं। और उसमें मैं एज असिस्टेंट प्रोफेसर काम कर रहा हूँ और यूनिवर्सिटी लाहौर फैकल्टी ऑफ वेटनरी साइंसेस जिसको हम यूआस कहते हैं, ठीक है, यूनिवर्सिटी ऑफ साइंसेस लाहौर। तो उसमें मैं 13 मई 2004 से ज्वाइन किया एज अ लेक्चरर, फिर 2012 से एज असिस्टेंट प्रोफेसर और उसके बाद अब क्वालिफाइंग हैं अगले ग्रेड्स और तरक्कियों के जब होंगे तो इंशाल्लाह वो भी हो जाएंगे। तो ये मुख्तसर सा तारीफ के साथ साथ फिर मैं वहाँ पे इंचार्ज हूँ क्लिनिक का। अच्छा। जो गाय बकरी भेड़ जो फार्म एनिमल हैं उनकी नस्ल कुशी, उनके जाने सुनने के मसाइल, ना लगने ना ठहरने के मसाइल, अल्ट्रासाउंड से तशखीस, जल्दी जो है हमल की तशखीस गोलियों में, गाय भैंसों में, भेड़ बकरियों में, और जो क्लिनिक में उधर भी है। और उसके अलावा जो युवास की एक्सटेंशन सर्विसेज हैं जिसको मैं खुद ही चीफ सर्विसेज में खिदमत गुजार पहला हूँ। अच्छा। जो यूनिवर्सिटी पंजाब लेवल पे कहीं पे भी कोई प्रॉब्लम्स हों तो उसको हम फार्मर के दहलीज तक जाके उनके फॉर्म पे जाके उनके जो मसाइल हैं उनको साइंटिफिक तरीके से हल करके उनकी गाइडेंस भी देते हैं, रहनुमाई भी करते हैं, बीमार जानवरों का इलाज भी करते हैं और कसम भी करते हैं। गुड। नहीं, वाकई इसमें कोई शक नहीं है। आप हमने जब भी रिक्वेस्ट की है आपने पूरी टीमें हमारे पास देती हैं और आप माशाल्लाह हमारे पास हमें यही चीज़ का तो इल्म है कि 8 साल से आप अपना ताल्लुक भी 8 सालों का है। जी। ये आपकी मोहब्बत है और माशाल्लाह जो हमारे जो घोड़ों का सिस्टम है ज़्यादा घोड़ियाँ जो आप उनको किस तरीके से जो हम देख रहे हैं हमारे साथ जो कहते हैं आप या जो मेहनत करते हैं वो माशाल्लाह अपने बच्चे हैं। और ये भी आपकी मोहब्बत है भी हमें कुछ ना कुछ सीखने को मिलता रहता है आपसे। मैं मज़ीद चाहूँगा ये किस सन में शुरू हुआ हमारे पाकिस्तान में? बाज़ाब्ता जो है वो 2004 के बाद शुरू हुआ। अच्छा। मसलन जैसे कहें कि हम यूनिवर्सिटी में करना शुरू कर दिया था तो 2005 में हमने जो बत्ती हडियाला आपने सुना होगा वहाँ पे जो वेटनरी डिस्पेंसरी थी हमने वहाँ फार्मर डे बना के लोगों को मुफ्त सहूलत दी कि आप आके अल्ट्रासाउंड कराएं अपने जानवरों की, बजाय अल्ट्रासाउंड तशखीस करना है। बहुत जल्दी में थोड़े दिनों के हमल की तशखीस भी करवा लें और जिसमें कोई मसाइल हैं उसका भी करवाएं। तो हमने ये समझो कि 2005 में इसकी इब्तिदा की कि हमने पहले इन हाउस यूनिवर्सिटी में रहते हुए अपने प्रोफेसर के साथ अपने जो एक्सपेरिमेंटल एनिमल थे उन पे हाथ सीधा करना शुरू किए और उसके बाद सर ने कहा अब आप सीख गए हो, अब इसको हमें खोलना चाहिए ताकि हम फार्मर्स की ये सहूलत उनके दरवाज़ों तक दें और यहाँ पे भी जो होता है उसको भी सर्विस दें। तो फिर ये 2005 से शुरू हुआ। अगर ये हम वर्ल्ड लेवल की बात करें कि कब टेक्नोलॉजी कैसे आई तो इसमें ये है कि ये 1980s में की दहाई में ये पहली दफ़ा जो है ना घोड़ियों की वजह से ये अल्ट्रासाउंड वेटनरी में या एनिमल साइंसेज में इस्तेमाल हुआ।
اچھا اور اس کی بھی خاص وجہ یہ تھی کہ گھوڑیوں کو ملا دیتے تھے. اگر اس میں جڑوا ہوتے تھے جی تو وہ اچانک پتہ لگتا تھا کہ وہ اس نے ایبارشن کر دی یا توڑ گئی. 2 بچے تھے, جی اس کی کیپیسٹی نہیں ہے, یوٹرس کی سائز بہت کم ہے, جی تو اس کی وجہ سے 2 بچوں کو لے کے فل عمومی حلق میں اس کی کیپیسٹی نہیں ہے. جی لیکن اب کافی فارمر یہ بھی سوچتے ہیں یار میری گھوڑے نے 2 بچے دے دیے تھے, لیکن اس میں ہوتا یہ ہے کہ دونوں کا سائز کم ہوتا ہے, جی یا ایک کا سائز ٹھیک ہوگا تو دوسرے کا چھوٹا ہوگا تو وہ مر جائے گا. جی لیکن بہت کم اس منظر تک پہنچ رہے ہیں کہ جڑوا بچوں کا جنم ہو, یہ اس سے پہلے ہی یہ بھاشن ہو جاتی ہے. تو اس میں ویٹرنری میں یہ جب پریکٹس میں آیا جی تو اس میں سے تشخیص کر لیتے تھے 25 دنوں پہ کہ اس کے اندر 2 بچے تو نہیں ہوتے. جی اگر 2 بچے ہیں تو ایک بچے کو ادھر سے ہی ایکسپائریٹ کر کے اس کو اسٹاپ کر دیتے تھے, باقی ایک بچہ جو ہے نا وہ پوری اچھا گروتھ کرتا تھا اور اس کا نارمل جنم ہوتا تھا. بالکل بالکل. تو یہ جب ایک دفعہ اسٹارٹ ہوئی جی جی تو پھر سائنسدانوں نے, ریسرچروں نے اس کو اور استعمال کرنا شروع کر دیا. یار اگر ہماری اندر اپروچ ہے, ہم دیکھ سکتے ہیں, تو پھر ہم تو کافی چیزیں دیکھ سکتے ہیں. ہاں جی جیسے ہم یوٹرس کو دیکھ سکتے ہیں, اس میں اندر حمل کو تشخیص کر سکتے ہیں. جی گھوڑی میں 21 دنوں کا یا 25 دنوں کا بہت بہترین. جی گائے بھینسوں میں آپ کو پتا ہے ہم 30 دنوں کا کرتے ہیں, جی لیکن جو پہلے ہوتی ہے نا بشیری, جی جی اس میں ہم 27-28 دنوں پہ بھی پتہ لگ جاتا ہے کہ یہ حاملہ ہے. بالکل. تو اصل حمل کے علاوہ جی پھر اس کا یہ فائدہ ہوا کہ سائنسدانوں میں ہم نے سنکرونائزیشن کے پروٹوکولز لگائے جب, جی اس میں الٹرا ساؤنڈ سے جو ہم ٹیکے لگا رہے ہوتے ہیں, جو مختلف ہارمون سے اووری کے جو فنکشن ہے جی اس جی کو بہت نزدیکی سے اسٹڈی کیا کہ اس کے اندر کیا کیا چینجز آتی ہیں. بہتر. پھر ہم نے اس چیز کو بھی یہ ملایا کہ یہ جو اس کے اندر فالو کے جہاں سے انڈا ریلیز ہوتا ہے, یہ گھوڑی میں کتنا سائز ہونا چاہیے تو گھوڑے سے ملانا چاہیے تاکہ ہمیں بچہ ملے. جی گائے میں کتنا ہونا چاہیے. تو اسی طریقے سے ہمارا ابھی بھیڑ بکریوں کے اندر بھی جی پروجیکٹ چل رہا ہے, جس میں بھیڑ بکریوں پہ بھی یہ کوشش ہے کہ اس میں بھی نسل کشی اور ٹائم کو متعین کیا جائے کہ کس ٹائم میں بھیڑ یا بکری کے اندر بھی ٹیکا رکھا جائے. بہتر. اس کے علاوہ بھی ہمارے ڈپارٹمنٹ میں وہ پروجیکٹ بھی چل رہے ہیں ماشاء اللہ, اچھا جس میں ہم یہ سائی وال میں سیکسنگ کی کوشش کر رہے ہیں کہ اچھا ہم نر اور مادہ کا سیمن الگ کرنا تاکہ وہ پھر فارمرس کو ہم اپنے سائی وال کریں انشاءاللہ, جو کہ ابھی فل مارکیٹ میں نہیں. جی وہ ابھی ہمارا پروجیکٹ ہمارے دوست کا چل رہا ہے, جی جو اس کا پرنسپل انویسٹیگیٹر ہے. کچھ دنوں میں انشاءاللہ جیسے ہی ہم اس کو کمپلیٹ کر پائیں گے جی تو اس لائق بھی ہوں گے کہ ہم اپنے لوکل جانوروں کے سیکس سے نہ دے پائیں. امید ہے کافی بہتری کو ملے گی. ماشاء اللہ ماشاء اللہ. تو یہ ہے سروسز. اور الٹرا ساؤنڈ کے آگے ہم اور بات کر رہے تھے جی کہ یہ تو چیزیں ہم نے کر لی. پھر ہم نے بچے دانے میں کوئی بیماریاں جی جیسے پایومیٹرا ہو گیا جس میں پس پڑ جاتی ہے, یا سوزش ہوتی ہے, جی یوٹرس کی سوزش ہوتی ہے جس میں جانور ٹھہرتا جی ہے. سائیکل سب نارمل ہوگی, ایج میں ہوگا, ملائل ٹھیک ہوگی, لیکن وہ ٹھہرتا نہیں. بہتر. اس کو بھی ہم تشخیص کر سکتے ہیں. اور اس کے اندر کوئی رسولیاں ہیں, کوئی سسٹ ٹائپ چیزیں ہیں, وہ بھی الٹرا ساؤنڈ سے ڈائگنوز ہو جاتی ہیں. بر وقت پھر اس کی تشخیص کر کے اس کا علاج کر دیتے ہیں. تو وہ بیماری جب ہٹ جاتی ہے تو اس جانور کا جو بچے دینے کا عمل ہے وہ بہتر ہو جاتا ہے اور ہمیں بچہ بھی کرتا ہے ہماری طرف سے. جی ہماری محنت ہوتی ہے دینے والے اللہ کے ساتھ ہے. اللہ کی اور پھر جو ہے طرف. نا وہ ہمیں اس طریقے سے سارے جانوروں کے بچے لینے میں الٹرا ساؤنڈ کی سمجھو شپی خدمات کو باہر لے آ کے بتاتا ہے کہ بھگوان آپ یہ سوچ رہے ہو یہ ایسا نہیں ہے, اس کے اندر سسٹ ہے, یہ نارمل ہے, یا اس میں کب ملانی چاہیے. یہ ساری چیزیں الٹرا ساؤنڈ سے اور اکثر ایک چیز میں اور دیکھتا ہوں کہ جو اس میں جیسے ہم نے ایک گھوڑی کور کروا لی اور ہم کور کروا کے جی اس کی خدمت کر رہے ہیں گھوڑی ہماری پریگننٹ, اور پتہ چلتا ہے جی 6 ماہ بعد 8 ماہ بعد گھوڑی پریگننٹ نہیں. اس چیز کے لیے بھی ہمیں بینیفٹ الٹرا ساؤنڈ کا ہے کہ ہم 25 دن بعد الٹرا ساؤنڈ کروا لیں, ہمارا وقت بھی بچتا ہے اور ہمارے سامنے رزلٹ آ جاتا ہے ہماری گھوڑی پریگننٹ ہے یا نہیں پریگننٹ. تو اگر پریگننٹ ہے تو اس کو اس طریقے کی خوراک اور حفاظت اور دیکھ بھال چاہیے. جی اگر نہیں ہے تو پھر جیسے سیزن میں آپ کہہ رہے ہو
ایک Next سائیکل answer. گیا